کینہ چھن پرہ کیا چھ وعدہ سمو وعد بو گسے سے وعدہ کرن چہ دیا نہ وے حق چھ س کیا چھ وعدہ اس دیش میں لگتا ہے عدالت نہیں ہوتی جس دیش میں انسان کی حفاظت نہیں ہوتی مخلوق خدا جب کسی مشکل میں ہو پھسی سجدے میں پڑے رہنا عبادت نہیں ہوتی ہر شخص سر پہ کفن باندھ کے نکلے حق کے لیے لڑنا بغاوت نہیں ہوتی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر کراؤن اور میں ہوں عرفان تلگامی جی ناظرین اگرچہ ہماری کوشش لگاتار یہی رہتی ہے کہ ہم اپنے وطن عزیز کے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچا سکے اپنے وطن عزیز کے لوگوں کے دکھ دور کر سکیں اسی سلسلے میں آج ہم پہنچے ہیں کنزر کے کرالپورہ علاقے میں جہاں پہ ایک باپ ایک بیٹا اس لیے پریشان ہے اس لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں کیونکہ اس غریب باپ نے اپنے 3 کنال زمین اس لیے پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کو دیے تھے تاکہ اس کا بچہ کسی اچھی جگہ پہ نوکری پا سکے تاکہ اس کا بچہ اپنا روزگار کما سکے لیکن اس بیچارے کو کیا خبر تھی کہ شاید پی ایچ ای والے اس کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں جی بات کریں کرالپورہ کنزر کے رہنے والے غلام محمد ڈار کی جس نے اپنی زمین جو لگتے جگر سے بھی پیاری زمین ہوتی ہے وہ پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کو اس لیے دی کیونکہ اسے یہ اس وقت یہ بتایا گیا تھا کہ آپ کے بیٹے کو ہم سرکاری نوکری دیں گے اگر آپ یہ زمین ہمیں دیں گے لیکن اس بیچارے کو آج تک 2012 سے لے کر آج تک اسے انصاف نہیں ملا 2012 سے لے کر آج تک وہ لگاتار ہر ایک دفتر کے چکر کاٹتا رہتا ہے کبھی اسے چیف انجینئر صاحب بولتے ہیں آپ اے ڈبل ای کے پاس جائیں کبھی اے ڈبل ای بولتا ہے اسے کہ آپ ایکزن کے پاس چلے جائیں تو کبھی ایکزن بولتا ہے آپ کسی اور آفیسر کے پاس چلے جائیں لیکن تب سے لے کر آج تک وہ بیچارہ یہی در بدر کی ٹھوکریں کھاتا رہا ہے حتیٰ کہ یہ بہت ہی دکھ کی بات ہے کہ اس بیچارے کی 5 بہنیں بھی ہیں کہاں سے لائے گا وہ اور کیسے ان 4 بہنوں یا 5 بہنوں کی شادی کر پائے گا وہ مزید ان سے بات کرتے ہیں وہ باپ بیٹے یہاں پہ موجود ہیں میرے سمجھ بات بگسے سے وعدہ کریں چلے نہ وہ حق سے کیا شکوا ہے کیا سب جاتا ہے ساس باس من زمین ویس نوکری میری بین 5 زمین 3 کنال دیکھ مے مگر مے ملے مجھے کلی ولی ٹھٹھ چیف انجینئر ون گز ہور ایکزن ون گز ہور ونیک تین زاس باہ پہ ونیک تین مے کور خش مے بین 5 مین سارے ام وقت مے یوت زمین بس گھر بہت مزور تین ونان کھین مجھے نقصان وہ سٹ میں کل ول زمین آگوں تم سات سات مجھے روزگار زاس باہ پہ ونیک تین گو نقصان مے زان کھین مے زان بس گیا چیف انجینئرس تم ون مجھے سوزمت سگریٹ کاغذ یل تور تیل دم بہت گوس ایکزنس تم ووت مجھے سوزمت چیف مجھے گو ال پل بیت اور یور مے پونس مگر مجھ لج کرائے مجھ گئی سہ زائے مے سی آو نا انصافی کرنا دھوک مے دھوک دمو ہمو مے تم سات روزگار ونیک تین آنے سیا نا انصافی کر کاکت اے ڈبل ای پٹن تم دیت مے یہ لکھت دمت ث بارہمولہ ایکزنس نش ترو تم دیت مے لکھت پتہ گوس بہ ایکزنس نش تم ون تموز ون تی نا نا سا چی تنخواہ ون کیا کھین مے تور تم شیٹ ویٹ تنخواہ بنوک مے کورک سہ تک بند مے نا تروک نا کھین یہ کاکت یہ دیت مے پٹن اے ڈبل ای تم دیت مے یہ لکھت پٹن تم ون دن ہے ثت رن تی تنخواہ بہت ووتس تور مے لوگ تی دھوک تی دکھ مے ٹھوکر اور یور دکھ مل مے نا آن کھا فائدے کھانا پتہ ووت بہت چیف انجینئرس نش تی ون مے ایس او ون دن ث کر اگر ٹھیک کاکت برہ پکن تو اچھا گھن جیل تو مے نا تم ہسا ون کاکت پکنا برہ کن اس اے ڈبل ای اسسٹنٹ تم ون مے دمت ث مہربانی تم لگ مے گل تم ووت دم کاکت پکنا برہ کن اس سارے جیل گھن ثم دم بن مگر مے ہسا پن حق دم زمین بہ سا چھس نا بیک منگان کی بہ سا چھس پن حق منگان مے ہسا زمین ترومت بہ سا چھس اپیل کر گورنر صاحب بہت کران پریت کن محکمہ پی ایچ ای چیف انجینئر ہر کنس کران گزارش مے دیو سا روزگار کیا مے ہسا تم سات آمت وات کر سا دس روزگار 2012 پہ ونیک تین ہسا کھی مے ٹھونگرے مے نسا آن فائدہ کہ مے ہسا بین 5 مے ہسا تم تین نخ والنی تو بہ کیا کر مے ہسا اس زمین یوتھ تو مے نسا آن فائدہ کہیں ملے مے ہسا بنے پہ کرائے تین کھین اور یور پھرس پتہ مے ہسا گزرے موج تات حالت من تو مے ہسا گو تمس ماج ہاٹ ات دورس مجھ تم ہسا کال تہ کرائے منگان صبح تہ کرائے منگان یل نت انی سہ کتنی انی مول یہ بزرگ
یہ کتہ انے بہت پان مزور دہی کر بہ نوس کن دہ کن دہ نا کہین آج تھی چھس بےکار بہت بہ سا چھس ونان مے گھے روزگار آن کیا مے چھ زمین نمت بھس پن حق منگان مے سا گھے یہ حق واتن پن اگر نا مے حق ملا کہین بہ سا مار پن پہ ٹینکی پہ ہسا بہ مار پان پن مین تہ اگر نسا مے حق ملا کہین پی ایچ ای ول تمو دے تی زمین کن بہس نا مانان کی مے ات مے باغ ات یت پیٹس زہ ہٹ ڈوڈ ہس وسان پیٹ ہمس ون نوزاتی باغ پہ پھسوک یہ میون لڑکہ دس لہٰذا ٹھیک دسا یہ زمین یوز ثہ لاگو تھی نوکری بیم چھ پونس گھر تم دمو زاس بہس مز جناب یہ ووت ٹائم اس مے بھائی خاندارین تہ امی ہٹ ست یم سات یہ کوٹ چھنت آو اور یہ دفتر پہ گا تم دفتر ونان ولس ونان گا پھلن جائے گا پھسن جائے یپر اس گھر سہارا کہین گھر سہارا اس بیکی کہین بہ اس ستھ کرت اور روپی ہاتھ روپیہ زہ ہاتھ بہت دس بچس دس ہسا گھس کت جائے گھن تو لہٰذا پہ آپ درائے کھانا سنا یا زہ بہ پہ درائے خلق سوری عیال میں کور پانچ بیش می بچہ اخس کرو خودکشی اس ٹینکی حساب اس پہ مل تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ پچھلے آٹھ سال سے لگاتار ایک باپ اور بیٹا ہمارے آفیسروں ہمارے حکمرانوں کے دفاتر کے چکر کاٹتے رہے ہیں لیکن آج تک انصاف نہیں ملا کیا چیف انجینئر پی ایچ ای صاحب آپ کے پاس ان کی آواز نہیں پہنچی کیا ایگزن صاحب آپ کے پاس ان کی آواز نہیں پہنچی یا اگر اے ڈبل ای صاحب کی بات کریں تو کیا اے ڈبل ای صاحب آج تک ان غریبوں کی آواز آپ تک نہیں پہنچی اب لاسٹ پہ میری ریکویسٹ یہی رہے گی چیف انجینئر پی ایچ ای سے یا ہمارے ڈپٹی کمشنر بارہمولہ سے یہی گزارش رہے گی کہ ان بیچاروں کو انصاف دیا جائے اور ان کو ان کا حق ملنا چاہیے بہت بہت شکریہ آپ کا کشمیر کراؤن دیکھنے کے لیے